آپ لوگ جس دن اپنے آپ کو چینج کریں گے اس دن عوام کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو ڈالر آپ کو 3-350 یہ کاٹنا نہیں آپ الفاظ 3-350 ملین ڈالر امریکہ نے کس لیے دیا آپ لوگوں کو کس لیے آپ کا میڈیا پہ غیر ملکی امداد اٹھاتا ہے کیا کام کرتا ہے وہ کون سی غلامی کر رہا ہے آج بتائیے پورا میڈیا وہ پاکستانی فوج کو اور عوام کے اندر تفریح پیدا کر رہا ہے آپ کا میڈیا شرمانی چاہیے آپ کے میڈیا یہ تو آپ یہ کام کرتے ہیں آپ لوگ جب آپ بات کرتے ہیں نا تو کسی کو بات پوری کرنے کا موقع دیں اور بتائیں لوگوں کو کہ آپ لوگ کا اس میں کیا کردار ہے آپ کے میڈیا کا جتنی میں انویسٹیگیشن کرتا رہا گریٹ ٹریفک اینڈ پہ آپ لوگ روکتے رہے کیوں پی ٹی سی ایل اشتہار نہیں دے گا وارد اشتہار نہیں دے گا کھلی بات ہے جھوٹ کیا ہے نام نہ لے دیکھا یہ تو نہیں کیا مطلب ہے نام نہ لے یار نہیں لے سکتے واٹ ڈو یو مین بائی نام نہ لے یہ میرے ملک کے پیسے دینے میں کیوں نام نہیں لوں 103 ارب روپے دینے آپ لوگ چھپاؤ نا مجھے تھوڑی اشتہار آتے ہیں آپ کو مسئلہ ہے میں دیکھیں آپ کا میڈیا چل ہی نہیں سکتا اشتہار کے بغیر کر رہا ہوں کیونکہ دیکھیں ورنہ ہو گیا آپ اجازت دیکھیں میں دوسروں کا موقع بھی پروگرام میں شامل کروں یہ ون سائیڈ تو نہیں ابھی لو اب کیا لوں میں لیکن یہ ون سائیڈ ڈیبیٹ پہلے پہلے ایک منٹ رک جاؤ یار میری بات سنیں آپ میری بات موقف لینے کی ضرورت کیا آپ ایک کام کریں اسٹینڈنگ کمیٹی کی رپورٹ اگر آپ لوگوں میں ہمت ہے اور آپ واقعی کوئی آزاد میڈیا ہو تو ذرا چلا کے تو دکھاؤ پھر میں پوچھوں گا آپ لوگوں سے سب کمیٹی کی میری رپورٹ جس کے اندر میں نے نومینیٹ کیا ہے چلا کے تو دکھاؤ نام لے کے بتایا ہے وہ کمپنیوں کے عہدیدار بیٹھے ہوئے تھے ان کے منہ پہ بتایا ہے آپ لوگوں نے کب چلایا ہے آپ لوگوں نے پتہ کیا کیا ہے جہاں پر بھی پاکستان کے حق میں آواز اٹھی ہے نا آپ لوگوں نے بند کیا آپ بھی تو بتاؤ یہ ڈالر آپ کس چیز کے لے رہے ہو ملین آف ڈالر کس کی بات کر رہے ہیں آپ کا میڈیا لے رہا ہے جو لے رہے ہیں ان کو کی بات کر رہا ہوں لے رہے ہیں ان کو آپ سے مراد آپ کا میڈیا ہے نا کس چیز کے لے رہے ہو پاکستان بیچنے کے لے رہے ہو صبح شام پاکستان بیچ رہے ہو صبح شام فوج کی تسلیم کروا رہے ہو آپ جنرلائز الزام ہے لیکن میں جنرلائز نہیں ہے میاں بچے بھی جانتے ہیں میں بریک لے لوں میں جنرلائز تھا تو آپ لوگ کھل کے آ گئے ہو سامنے سمجھتے ہیں میں نے ایک ایف آئی آر کی بات کی اسی ادارے کی بات کروں جس پہ کیس ہے میں ایک بریک لے لوں ایک بریک کے بعد جو ہے